This program is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Viz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods, and Volka Foods International. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nazreen, Nazreen Muhtaram, Assalamu Alaikum. میں انجینئر ممتاز احمد خان سابق ڈائریکٹر کالا باغ ڈائریکٹوریٹ مکس اسپیشل پروگرام میں ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. ناظرین جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اس وقت ہم پوری قوم پورا پاکستان سیلاب کی تباہ کاریوں کا شکار ہے. ایک آفت بن کر سیلاب اور یہ بارشیں ہم پر نازل ہوئی ہیں اور ان کی وجہ سے جو پورے ملک میں کوئی صوبہ بھی نہیں ہے جو اس تباہی سے دوچار نہیں ہوا, اور جتنی تباہی ہو چکی ہے اطلاعات یہ ہیں کہ خدا نہ خاصا جو اگلا ریلا جو آ رہا ہے سیلاب کا وہ اس سے کہیں بڑی تباہی نہ لے کر آئے. لیکن جو تباہی ہو چکی ہے وہ بھی اتنی ہے کہ پوری قوم کو اس نے ایک اذیت میں ایک ہولناک امتحان میں ڈال دیا ہے. میں نے اس موضوع پر کہ سیلاب کی تباہ کاریوں کا ذمہ دار کون, اس کے پہلے اس میں پچھلے ہفتے آپ سے بات کی تھی کہ دنیا کیسے سیلابوں کی جو تباہ کاریاں ہیں ان کا تدارک کرتی ہے اور ہم کہاں کھڑے ہیں. تو آج اسی موضوع کے دوسرے حصہ میں میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کروں گا کہ اس تباہی کے ذمہ دار کون ہے, کون مجرم ہے. لیکن اس پر گفتگو کرنے سے پہلے میں ایک بار پھر آپ تمام بہنوں بھائیوں بزرگوں بچوں نوجوانوں سب کو میں ایک بار پھر آپ کی وہ ذمہ داری یاد دلانا چاہتا ہوں جو کہ ہمیں بحثیت ایک مسلمان کے ایک انسان کے ایک پاکستانی کے ہمارے اوپر عائد ہوتی ہے, اور وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جتنی بھی استطاعت دی ہے, چاہے وہ 10 روپے کی استطاعت ہے خرچ کرنے کی یا 1,00,000 روپے کی استطاعت ہے یا 1 کروڑ کی استطاعت ہے, جو بھی اللہ پاک نے استطاعت دیے ہر پاکستانی کا فرض ہے کہ وہ اپنے ان بھائیوں کی ان بہنوں بھائیوں بزرگوں بچوں کی مدد کو پہنچیں جو کہ اس آسمانی جو آفت ہے اس میں گھرے ہوئے ہیں اور انتہائی تکلیف دہ مناظر ہیں, دیکھے نہیں جا سکتے. تو یہ میرا آپ کا ہم سب کا فرض ہے, یہ ہماری ذمہ داری ہے, اور اس کے لیے ہمیں جواب دینا پڑے گا کہ وہاں تو سیلاب میں بچوں کو پانی, وہ بچے جو دودھ پیتے تھے
ان کو پانی بھی نہیں مل رہا, ان کو روٹی کے ایک ٹکڑے کو محتاج ہے. کسی کی ماں سیلاب میں بہ گئی ہے, کسی کا باپ سیلاب میں بہ گیا ہے, کسی ماں کے بچے سیلاب میں آہوزاریاں کر رہی ہیں مائیں, باپ آہوزاریاں کر رہے ہیں کہ بچے کہاں گئے. لیکن میں اور آپ, ہم جو گھروں میں بیٹھے ہوئے کھانے بھی کھا رہے ہیں, سکون سے بیٹھے ہوئے ہیں, نہیں, یہ ہمارا مقام نہیں ہے. یہ وقت ہے کہ ہم جائیں ان کی مدد کے لیے, جو کچھ بھی ہم سے ہو سکتا ہے اس کے لیے ہمیں جواب دینا پڑے گا. تو یہ آپ کو پیغام دینا تھا. اب میں آتا ہوں موضوع کی طرف, اور وہ موضوع یہ ہے کہ اس تباہی کا ذمہ دار کون ہے. خواتین حضرات, آپ جانتے ہیں, اور یہ اس کے لیے کوئی بڑا عالم فاضل ہونے کی ضرورت نہیں ہے, یہ بڑی عام فہم سی بات ہے کہ قوموں پر جو تباہیاں آتی ہیں, جو آزمائشیں آتی ہیں, قرآن پاک میں اللہ پاک نے قوم سمود, قوم لوط اور دوسری قوموں کے متعلق, قوم عاد, ان کے متعلق یہ بتایا ہے, ان کی پوری ہسٹری کہ ان, یہ قومیں جو تھی ان میں مختلف قسم کی بدکاریاں آ گئی تھیں, اللہ پاک کے نافرمان ہو گئے تھے, اور پھر اللہ تعالی نے ان پر ایسا عذاب نازل کیا کہ وہ نیست و نابود ہو گئیں, آج ان کا نام نشان بھی نہیں ہے. تو ایک تو قرآن نے یہ بتا دیا, اللہ تعالی نے یہ بتا دیا کہ قوموں کے اوپر جو عذاب نازل ہوتے ہیں ان کی ایک بڑی وجہ تو ان قوموں کی بد اعمالیاں ہوتی ہیں. اور بہنوں بھائی اور بزرگوں, میں تفصیل میں, اتنا وقت نہیں ہے کہ میں تفصیل میں جاؤں, لیکن اگر آپ غور کریں تو قرآن پاک میں قوم لوط, قوم عاد, سمود, فرعون, فرعون مصر, ان میں جو بھی بد اعمالیاں تھیں, کیا یہ حقیقت نہیں کہ ہم بھی انہیں بد اعمالیوں کا شکار ہیں ہماری قوم کے اندر؟ شاید میں تو یہ سمجھوں گا کہ ان سے بھی زیادہ بد اعمالیاں آ گئی. ہم تو خدا کو بھول چکے ہیں, ہم آخرت کو بھول چکے ہیں. جھوٹ, فریب, دھوکہ, بے ایمانی, ریاکاری, خوشامد, ضمیر فروشی, ضمیروں کا خریدنا فروخت کرنا, یہ ہمارے بڑے بڑے جو سیاستدان ہیں, یہ ان کا کریکٹر ہے. کرپشن, اور یہی چیزیں میرے اور آپ کے اندر بھی آ گئی ہیں ان کی وجہ سے, لیکن ہم نے کبھی غور نہیں کیا کہ اللہ تعالی کا کیا حکم تھا. اللہ تعالی نے تو صاف دے دیا کہ اگر آپ بد اعمالیوں میں آؤ گے, اگر تم شیطان کا راستہ اختیار کرو گے, تو تم لوگوں پر عذاب نازل ہوگا. تو ایک تو یہ ہے جو قرآن نے ہمیں بتا دیا کہ قوموں پر جو عذاب نازل ہوتے ہیں ان کی
ایک بڑی وجہ ان کی بد اعمالیاں ہوتی ہیں، نافرمانیاں ہوتی ہیں، اور جو ہمارا ہی آبزرویشن ہے، تجربہ ہے کہ ہم پر بعض اوقات جو عذاب نازل ہوتے ہیں یا جو نقصانات ہم اٹھاتے ہیں وہ اپنی نااہلیوں کی وجہ سے، بد اعمالی اپنی جگہ، نااہلی اپنی جگہ، نااہلی بھی ایک جو ہے وہ خرابی ہے کہ جب ہم ایک برائی کو، ایک چیز کو ہم ختم کر بھی سکتے ہیں، ہم اس کا تدارک کر بھی سکتے ہیں، ایک تکلیف کا، ایک آفت کا، لیکن ہم نہیں کرتے ہیں، ہم نااہل ہوتے ہیں، اور یہ نااہلی دراصل جب ہم سیلابوں کی بات کرتے ہیں، جیسے میں نے پچھلے اپنے پروگرام میں بتایا کہ یہ جو سیلاب آئے ہیں، دنیا نے اس قسم کی آفتوں کا مقابلہ کیا ہے اور ان کو کنٹرول کیا ہے اپنی اہلیت سے، اپنی محنت سے، کہ انہوں نے ڈیمز بنائے ہیں، چھوٹے اور بڑے ڈیمز بنا کر اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کو، پانی جیسی عظیم نعمت کو انہوں نے زحمت نہیں بننے دیا، انہوں نے اپنے ڈیمز بنا کر اس پانی کو روکا ہے، جہاں انہوں نے یہ پانی روک کر اپنے آپ کو سیلابوں کی تباہیوں سے بچایا ہے، وہاں اسی پانی کو جب دریاؤں میں قحط سالی ہوئی ہے، بارشیں نہیں ہوئی، اسی پانی کو انہوں نے استعمال کر کے اپنی ایگریکلچر میں فصلیں، اپنی انڈسٹری کو ترقی دی ہے، ان کی ضروریات پوری کی ہیں، بجلی پیدا کی ہے، سستی ترین بجلی پیدا کی ہے، اور اپنی معاشی اور صنعتی ترقی کو آگے بڑھایا ہے۔ یہ ہے اہل، محنت کرنے والی قوموں کا کردار۔ چنانچہ یہ جو ہمارے پر یہ آفت آئی ہے، اب یہ آپ اس چیز کا، آپ سب ہم سمجھدار ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں شعور دیا ہے، ہمیں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت دی ہے۔ میں نے دونوں رخ آپ کے سامنے پیش کر دیے، بد اعمالی والا بھی اور نااہلی والا بھی، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم پر یہ جو آفت نازل ہوئی ہے، اس میں یہ دونوں عنصر، یہ دونوں عامل جو ہیں وہ بالکل کام کر رہے ہیں۔ آپ دیکھ لیں، ہمارے اپنے ذاتی کردار کو دیکھ لیں، میرا کیسے کیا کردار ہے، میں آپ کو ایمانداری سے بتا رہا ہوں۔ میں نے یورپ، امریکہ، دنیا میں کوئی تقریباً 15-16 ملک میں نے دیکھے ہیں، میں پھرے میں رہا ہوں، میں نے تعلیم حاصل کی ہے، میں آپ کو ایمانداری سے بتا رہا ہوں کہ ہم اپنے آپ کو مسلمان کہلواتے ہیں، یہ مسلمان ملک ہے، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، ہم نے حاصل کیا یہ پاکستان، یہ نعرہ لگا کر اللہ تعالیٰ سے وعدہ کیا، لیکن ہم پاکستان میں ہر وہ غلط کام کر رہے ہیں، ذاتی طور پر بھی اور اجتماعی طور پر بھی۔ ہمارا چاہے ڈاکٹر ہے، ہمارا انجینئر ہے، ہمارا سیاستدان ہے، ہمارا وکیل ہے، ہمارا استاد ہے، ہمارا دکاندار ہے، ہمارے ہم پیسے کی ہرس اور ہوس میں اس حد تک گر چکے ہیں اخلاقی طور پر کہ ہم جھوٹ بولتے ہیں، فریب کرتے ہیں، ہم رشوتیں لیتے ہیں، ہم دوسرے کے
حقوق مارتے ہیں، ہم ریاکاری کرتے ہیں، ہمارے بڑے بڑے جو سیاستدان ہیں وہ اقتدار، ان کو اقتدار پیارا ہے، اقتدار کے لیے ضمیروں کی، کروڑوں سے ضمیروں کی خرید و فروخت کرتے ہیں۔ اور آپ یقین کریں، میں آپ کو پورے اعتماد کے ساتھ بتاتا ہوں کہ ہم ہیں مسلمان، لیکن آپ یقین کریں کہ ہمارے اندر اسلام 10-15% بھی نہیں ہے، یہ حقیقت ہے، اس میں کوئی مبالغہ رائی نہیں ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ صرف نماز پڑھ لینا، روزہ رکھ لینا، داڑھی رکھ لینا اور حج، یہ اگر ہم کر رہے ہیں تو بس ہماری نجات اس میں ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ہمارے جو ہمارا جو اخلاق ہے، جو ہماری اصل جو بنیاد ہے کسی تہذیب کی، کسی انسانیت کی، وہ حقوق العباد ہے۔ اللہ پاک نے حقوق اللہ، تو اللہ تعالیٰ کے، اللہ تعالیٰ رحیم و کریم ہے، یقیناً اس میں کوئی شک نہیں کہ حقوق اللہ کا بڑا مقام ہے، یعنی کہ ہم حقوق اللہ سے اگر ہم روگردانی نہیں کریں تو ہم بخشے جائیں گے، ناٹ ایٹ آل۔ لیکن اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ حقوق العباد جو ہیں ان کی معافی میں نہیں دوں گا، اپنے حقوق تو میں رحیم و کریم ہوں، میری مرضی آئے گی تو میں معافی دے دوں گا، اگر تم توبہ طیب ہو جاؤ گے تو میں معاف کر دوں گا، لیکن انسانوں کے ساتھ جو تم سلوک کرو گے، جو ان کے ساتھ تم، تمہارے معاملات میں جو تم ظلم کرو گے، زیادتی کرو گے، اس کی معافی کبھی نہیں ہوگی۔ اور آپ یقین کریں بہنوں اور بھائی بزرگوں، حقیقت یہ ہے کہ حقوق العباد کے معاملے میں ہمارا معاشرہ انتہائی پست سطح پر پہنچ چکا ہے۔ میں نے پوری دنیا میں اتنی بے ایمانی، اتنا جھوٹ، وعدہ خلافی، رشوت، بددیانتی، ملاوٹ، بے انصافی، قانون کی خلاف ورزی، ڈسپلن کی خلاف ورزی، والدین کی نافرمانی، استاد کی نافرمانی، اپنے انسٹیٹیوشن کی نافرمانی، یعنی ہم کون سی بدعمالی ہیں جو ہمارے اندر نہیں آ گئی، اور وہ قومیں جنہوں نے، جو آپ دنیا پر حکومت کر رہے ہیں، ہمارے اوپر بھی 150 سال انگریز حکومت کر کے گیا اور آج بھی وہ دنیا کے اوپر حکومت کر رہے ہیں، خدا کی قسم ان میں وہ تمام خوبیاں تقریباً ہیں ان کے معاشروں میں جو کہ اسلام نے، ہمارے دین نے ہمیں بتائی ہے۔ تو میں یہ کہتا ہوں واضح طور پر کہ وہ جن کو ہم کافر کہتے ہیں، ان کی جو معاشرے ہیں وہاں 70-75% اسلام ہے، 25-30% اسلام نہیں ہے، وہاں شراب نوشی ہے، سود ہے، بے حیائی، ایک مطلب کہ مادر پدر آزادی ہے مرد عورت کی، یہ ان کے اندر یقیناً بہت بڑی برائیاں ہیں۔ اگر وہ یہ برائیاں چھوڑ دیں اور کلمہ پڑھ لیں تو وہ پورے مسلمان ہیں، اور ہم جنہوں نے کلمہ پڑھا ہوا ہے، آپ یقین کریں کہ ہمارے اندر 20% بھی اسلام نہیں ہے۔ یہ آپ، میں معافی چاہوں گا، معذرت چاہوں گا یہ بات کرتے ہوئے، آپ دیکھیں تو صحیح کیا ہو رہا ہے، ہمارے ملک کی دیکھیں سیاست، ہمارے حکمران دیکھیں، جو حکمران ہیں یہ عذاب اسی وجہ سے ہے، ہماری بدعمالیاں اپنی طرف اور ہمارے حکمرانوں کی بدعمالیاں، اور دیکھیں اس کا نتیجہ یہ ہے کہ پچھلے 50 سال میں ہمارے کسی حکمران نے بھی
ڈیم نہیں بھرائے، پاکستان کے پانی اور سیلابوں کی تباہ کاری، مہنگی بجلی، خشک سالی جو کہ پاکستان کے سب سے بڑے پرابلم ہیں پچھلے 50 سال میں، کسی حکمران نے اس پر توجہ نہیں دی. میرا کسی سیاسی پارٹی کا میں ممبر نہیں ہوں، لیکن مجھے یہاں یہ میں کہتا ہوں کہ اب آ کر پچھلے جو ہماری حکومت گئی ہے عمران خان صاحب کی، اس نے بھاشا ڈیم پر کام کیا ہے اور مومنت دو ڈیموں کے اوپر، بڑے ڈیموں کے اوپر کام کیا اور کام اب چل رہا ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ ڈیم تو آج سے 30-40 سال پہلے بن جانے چاہیے تھے. یہ جو تربیلا کے بعد 1975 کے بعد اب تک یہ جو تقریباً 47-48 سال کا یہ جو عرصہ گزرا ہے، اس میں کتنی حکومتیں آئی ہیں، بھٹو صاحب سے لے کر اور یہ عمران خان صاحب کی حکومت تک کتنی حکومتیں آئی ہیں، لیکن کسی حکومت نے اور کوئی ڈیم نہیں بنایا ماں سوائے یہ پچھلی حکومت عمران خان صاحب نے بھاشا اور محمد ڈیموں پر کام کیا ہے اور کام شروع ہو گیا ہے. اس سے پہلے حکومتیں آتی رہی ہیں محض کہ جی وہ افتتاح ہو گیا ہے، جی بھاشا ڈیم کا ہو گیا ہے، لیکن عملی طور پر کچھ نہیں ہوا. تو میرے بہنوں اور بھائی اور بزرگوں، یہ ہمارا قصور ہے، سب سے پہلے ہمارا قصور ہے کہ ہم نے اپنے حکمرانوں کے چناؤ میں جہاں ہمیں موقع ملا ہے، جو تو فوجی حکومتیں آتی نہیں ہیں تو شاید وہ ہمارا چوائس نہیں تھا، وہ آ گئی، لیکن جہاں ہمیں کوئی اختیار کا موقع ملا ہے ہم نے بھی کردار کو نہیں دیکھا. ٹھیک ہے دھاندلیاں بھی ہوئی ہوں گی الیکشنوں میں، وہ بھی ہوگی، لیکن وہ دھاندلیاں بھی جو ہیں وہ دھاندلیاں بھی ہمارے مزاج کے مطابق، ہم نے کبھی اس پر احتجاج نہیں کیا. ہم ایک بریانی کے ایک پلیٹ کے اوپر اپنا ووٹ دے دیتے ہیں، ہم 2000 روپے کے لیے اپنا ووٹ بیچ دیتے ہیں، یہ ہمارا کردار ہے. ہمیں بھیڑوں اور بکریوں کی طرح یہ سیاستدان گاڑیوں میں لے کر جاتے ہیں اور انگوٹھے لگواتے ہیں اور ہم بھی خوشی سے کرتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن ہمیں اور ہم اس پر، یعنی ہمارے حکمران، ہمارے سیاستدان زمینوں کی خرید و فروخت کرتے ہیں، انتہائی کرپٹ ہیں، انتہائی نااہل ہیں، اور ہم دیکھ سکتے ہیں پچھلے 40-50 سال میں ان کی کارکردگی، لیکن ہم پھر بھی ان کے گیت گاتے ہیں، یہ بڑے دکھی بات ہے. تو میں یہاں کسی کی برائی ہو نہیں کر، کیونکہ میں کوئی سیاسی آدمی نہیں ہوں، لیکن میں اتنا کہوں گا کہ ہمیں اپنے آئندہ جو لیڈرشپ ہے، جب بھی الیکشن ہو، جب بھی آپ کو موقع ملے، خدا کے لیے اس اپنے لیڈر کا پچھلا کریکٹر بھی دیکھیں، اس کا کریکٹر دیکھیں، اور تب اپنے حکمران کو کریں، تاکہ ایسے حکمران جو کہ ہمارے جو اصل مسائل جو ہیں ان پر توجہ دیں، صرف اقتدار کے طلبگار نہ ہوں، لوٹ مار کے طلبگار نہ ہوں، جن کے دل میں قوم کا درد ہو، جنہیں یہ احساس ہو کہ یہ ملک اللہ تعالیٰ نے، ہم نے یہ ملک حاصل کیا تھا، کیا وعدہ کیا تھا اللہ تعالیٰ نے، اس میں ایک انجینئر ہونے کی حیثیت سے آپ
کو یہ بتا رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ ملک بہت بڑی نعمت ہے. اس ملک میں اللہ تعالیٰ نے اتنے اسباب ہمیں اتنے وسائل دیے ہیں کہ اگر ہم اپنے کردار ٹھیک کر لیں, اگر ہم اہل حکمران چنیں, اور اگر ہم اپنے اندر سے بد اعمالیوں کو ختم کریں یا کم کریں کم از کم, اور وہ حکمران چنیں جنہیں ملک اور قوم کا درد ہو, صرف اقتدار کی طرح ہوس نہ ہو, تو میں آپ کو یقین دلوا سکتا ہوں دلاتا ہوں کہ ہم ایک نسل کے اندر 25-30 سال کے اندر ہم دنیا کی ایک انتہائی باوقار قوم ہم بن سکتے ہیں, بشرطے کہ ہم اپنی خودی کو اپنی غیرت کو اگر ہم جو ہے اور اپنی انا اپنی غیرت اور اپنی جو آزادی ہے جو ہم سمجھیں کہ یہ ملک کس وعدے سے حاصل کیا گیا تھا, اور ہم نے اپنی بدعمالی اور ہمارے حکمرانوں نے اپنی بدعمالیوں سے اس ملک کو کہاں پہنچا دیا ہے, جب ہمارے اندر یہ سوچ ہمارے طرز فکر میں اور ہمارے طرز عمل میں یہ تبدیلی آ جائے گی, تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ یہ نہیں ہوگا کہ کالا باغ ڈیم جیسے منصوبے کو سازش کے ذریعے ختم کر دیا جائے گا. میں بطور انجینئر سابق ڈائریکٹر کالا باغ, میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ کسی فورم کے اوپر میں یہ ثابت کر سکتا ہوں کہ کالا باغ ڈیم پورے پاکستان کے ایک ایک صوبے کے لیے ایک باعث رحمت منصوبہ ہے, لیکن جن لوگوں نے, اور آپ کو علم ہے کہ کون سے لوگ ہیں, کون سی پارٹی ہیں جنہوں نے اس منصوبے کے خلاف سازش کی ہے, اور وہ پاکستان کے خلاف سازش ہوئی ہے, اور اسی کا نتیجہ ہے یہ جو فلڈز جو ہے جس تباہی اور بربادی کا ہمیں سامنا ہے. لیکن ہم ہیں کہ ہم انہیں پارٹیوں کے پھر گیت گاتے ہیں جنہوں نے ملک اور قوم کو اس تباہی سے دوچار کیا ہے. تو میرے بہنوں اور بھائیوں, میں نے آپ کے سامنے یہ جو تباہی ہوئی ہے سیلاب سے, اور خدا نہ خواستہ ابھی اور بھی ہونی ہے, اس کے تمام عوامل اور اس کی وجوہات آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں, اور یہ بھی کہ اس قسم کی تباہیوں سے ہم کیسے بچ سکتے ہیں, میں نے سب آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو معاملات کو صحیح تناظر میں سمجھنے کی اور پھر اس پر صحیح عمل کرنے کی اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے. انجینئر ممتاز احمد خان کو مکس اسپیشل پروگرام سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. دس پروگرام از اسپانسرڈ بائی شمع بناسپتی اینڈ کوکنگ آئل, وز واش, گلستان پراپرٹی مارکیٹنگ, SM Foods and Volca Foods International.